أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. بس إيمان والے تو ایسے ہوتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کا ذکر آتا ہے تو ان کے قلوب ڈر جاتے ہیں، اور جب اللہ کی آیتیں ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو وہ آیتیں ان کے ایمان کو اور زیادہ کر دیتی ہیں، اور وہ لوگ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں جو کہ نماز کی پابندی کرتے ہیں، اور ہم نے ان کو جو کچھ دیا ہے وہ اس میں سے خرچ بھی کرتے ہیں. سچے ایمان والے تو یہ لوگ ہیں، ان کے لیے بڑے درجے ہیں، ان کے رب کے پاس اور مغفرت اور عزت کی روزی ہے. شیخ عبد المالک مجاہد حمد اللہ سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور سعادت مند کون کے عنوان پر اپنے خطاب سے امت کو مستغیب فرمائے. حضرت حضرت شیخ عبد المالک مجاہد کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، اللہ فضل کرم سے دنیا کے اندر دو نام اللہ کے فضل کرم سے ایسے ہیں جو کہ دارالسلام اور شیخ عبد المالک مجاہد جہاں جہاں اسلام کی کرنیں پہنچ رہی ہیں یا پہنچ چکی ہے، اللہ کے فضل و کرم سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں وہاں شیخ عبد المالک مجاہد کا نام دارالسلام کے نام سے جڑ کر اللہ کے فضل و کرم سے پہنچ چکا ہے. ہم لوگوں کا یہ نہایت ہی ہم لوگوں کی خوشی کی بات ہے، سعادت کی بات ہے کہ جب ہم 20 سال پہلے سعودی عرب میں آئے ہمیں اردو میں کتابیں دستیاب نہیں تھی، ہندی میں کتابیں دستیاب نہیں تھی، انگلش میں سلفی منہج یا سلف صالحین کے منہج کو سمجھنے پر ہم لوگوں کو بہت تحقیق کرنی پڑتی تھی. اور میں یہ بات شاید آپ لوگوں کو سن کر نہیں لگے کہ جب میں ریاض میں سن 82 میں آیا تو شیخ عبد المالک مجاہد ایک مجلس میں موجود تھے، وہاں پر ہم شیخ کا خطبہ یا جو خطاب ہوا کرتا تھا وہ سنا کرتے تھے. تو شیخ سے میں اکثر یہ پوچھا کرتا تھا کہ شیخ یہ جو آپ انداز بیان کر رہے ہیں قال اللہ قال رسول کا، ہمارے یہاں تو ہم نے ہندوستان میں نہیں سنا، ہمارے یہاں تو ہمیں صرف بزرگوں کی قصے کہانیاں بتائے گئے. تو یہ شاید ایک نئی چیز ہو آپ لوگوں کے لیے کہ میں میرا تعارف اللہ کے فضل و کرم سے جو منہج سلف صالحین کو میں نے اختیار کیا ہے وہ اس اسٹیج پر مجھے کہنے کی سعادت میں حاصل کرنا چاہوں گا کہ اللہ رب العالمین شیخ عبد المالک مجاہد کو جزائے خیر عطا فرمائے. ان کی بہت بڑی کاوشوں کے نتیجے میں الحمدللہ ہمیں مسلک کے حق کو میں نے قبول کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرا منہج سلف صالحین کے لیے کام کرنا اللہ رب العالمین سے مجھے امید ہے کہ وہ شیخ کے موازین حسنات میں اضافے کا ان شاء اللہ تعالیٰ ذریعہ بنے گا. ایک چیز میں اور عرض کرنا چاہوں گا، یہ غالباً 16-17 سال پہلے کی بات ہے کہ شیخ عبد المالک مجاہد نے ایک پروگرام آرگنائز کیا تھا فندق الخزامہ کے اندر، شاید شیخ کو یاد ہو، یہ 5-star ہوٹل ہے جو ریاض کے اندر بہت معروف ہے، وہاں جانا جاتا ہے لوگ. اس مجلس میں شیخ صفت خان مبارک پوری، شیخ عبد الوہاب خلجی اور مختلف علماء کرام نے شرکت کی. شیخ کی زیر نگرانی وہ پروگرام منعقد ہوا تھا. میں اس دوران اس بنیاد میں آپ کے وہاں پر آڈیٹوریم میں لوگوں کے درمیان بیٹھا ہوا تھا، اور میں یہ کوشش کر رہا تھا کہ اللہ رب العالمین شیخ عبد المالک مجاہد کو یہ جو توفیق اللہ رب العالمین نے دی ہے کہ وہ پروگرامز جو جدہ کی مساجد میں ہو رہے ہیں آج اللہ کے فضل و کرم سے 5-star ہوٹل تک آ گئے ہیں. تو میں یہ کوشش کر رہا تھا کہ کاش مجھے بھی ایسا موقع ملے کہ ان پروگراموں کو ہم 5-star ہوٹل تک پہنچا سکیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ صاحب سمو الملکی امیر عبد المجید بن عبد العزیز علیہ السلام حفظ اللہ کی زیر نگرانی میں جد دعوت سے صحیح السلامہ کے تعاون سے ہمیں یہ موقع میسر ہوا، اور آج اللہ کے فضل و کرم سے ہم دنیا میں لائیو سنے اور دیکھے جا رہے ہیں.
انشاء الله تعالى ذریعہ ہی بنیں گے فلیفضل فضیلۃ الشیخ مشکور جزاک اللہ خیر السلام علیکم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة زنكا ونحشره يوم القيامة أعمى معزز حضرات علماء کرام بزرگان ملت میرے واجب الاحترام بزرگوں محترم دوستوں عزیز ساتھیوں اور بھائیوں میرے لیے یقیناً یہ بہت سعادت اور خوشی کی بات ہے کہ آج آپ حضرات سے اللہ کی توفیق سے گفتگو کرنے کا موقع مل رہا ہے میں نہایت شکر گزار ہوں اپنے بھائی محمد عاقل صاحب کا کہ انہوں نے مجھ کو دعوت دی بڑی محبت کے ساتھ اور میں نے آج اپنے بھائی کے حکم کی تعمیل بھی کرنا ہے ان کی محبت کے میں پس منظر کو بھی سمجھتا ہوں پیش منظر کو بھی سمجھتا ہوں اور تہ منظر کو بھی سمجھتا ہوں ابھی انہوں نے میرے بارے میں جن خیالات کا اظہار کیا ہے بہرحال میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہماری محبتوں کے اندر اور اضافہ فرمائے اور میرے بارے میں جو گمان رکھتے ہیں یا آپ میں سے بہت سارے ساتھی جو گمان رکھتے ہیں اللہ رب العزت مجھ کو توفیق عطا فرمائے کہ ان کو پورا کر سکوں حضرات آج کا موضوع جو میں نے منتخب کیا ہے وہ یہ ہے کہ سعادت مند کون ہے سعادت مند اس کا معنی مفہوم بڑا واضح ہے بڑا آسان ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ خوش قسمت کون ہے خوشبخت کون ہے اور ہم میں سے ہر شخص یہ بات چاہتا ہے کہ وہ خوش قسمت بنے وہ خوش نصیب ہو اور ہر شخص جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ سعادت مند بن جائے وہ خوش نصیب بن جائے میرے عزیزو خوش قسمتی حاصل کرنا خوش نصیب بننا وہ قبیلہ ہو وہ افراد ہوں خاندان ہوں قومیں ہوں تمام کے تمام جو ہیں ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہم کسی طریقے سے خوش نصیبی حاصل کر لیں ہم سعادت مند بن جائیں اور میرے بھائیوں اس سعادت کو حاصل کرنے کے لیے لوگوں نے قوموں نے مختلف طریقے اختیار کیے کسی نے گمراہ افکار اور غلط سوچیں استعمال کر کے اس خوشی کو اس سعادت مندی کو حاصل کرنے کی کوشش کی قرآن پاک کے اندر ہم فرعون کا بڑا تذکرہ پڑھتے ہیں اللہ رب العزت نے جا بجا جو ہے وہ فرعون کا تذکرہ کیا ہے کہ وہ بہت بڑا جابر تھا بڑا ظالم تھا اس نے بھی یہ سعادت حاصل کرنے کی کوشش کی